دوستو ایک بیماری ہے، وہ ہے سر درد کی۔ یہ بہت خطرناک بیماری ہے اور یہ بیماری بذات خود کوئی مرض نہیں ہے، بلکہ اس کی کچھ وجہ ہوتی ہیں، جیسا کہ ٹھنڈ لگ گئی اس کی وجہ سے سر میں درد ہو گیا، بخار آ گیا، نزلہ زکام کی شکایت کی وجہ سے بھی یہ سر کا درد ہو جاتا ہے، بی پی ہائی ہو گیا تب بھی سر میں درد، اور ٹینشن تب بھی سر میں درد، اور گیس قبض ہو گیا، بدہضمی ہو گئی تب بھی سر میں درد ہو جاتا ہے۔ یہ سر کا درد ہوتا ہے عارضی، ان وجہوں کو ختم کرنے کے بعد ہو جاتا ہے۔ ایک سر کا درد ہوتا ہے مستقل، وہ اس کی جو وجہ ہوتی ہے وہ نظر کی کمزوری، دماغ کی کمزوری، جسم کی کمزوری، اس کی وجہ سے جو سر کا درد ہوتا ہے مستقل، کبھی آدھے سر میں کبھی پورے سر میں، یا پھر نزلہ کا جو پانی جو ہے دماغ کے اندر رک گیا ہے وہ ہے۔ یہ چیزیں ختم ہو جائیں گی تو درد ختم ہو جائے گا۔ تو دوستو اس کے لیے آپ کو کرنا کیا ہے سمجھ لیجئے۔ اگر سر میں درد نزلہ زکام بخار کھانسی کی وجہ سے ہے تو اس کا علاج کریں، اور اگر مستقل درد ہے اس کے لیے میں الگ نسخہ بتلاؤں گا، اور اگر آپ کو سر کا درد بی پی ہائی کی وجہ سے ہے تو بی پی کی دوائی کھائیں۔ اس کے لیے کیا کرنا، آپ کو دال چینی لینی ہے صرف 3 گرام، اور آپ کو 5 گرام لینا ہے ارجن چھال۔ اس کو کوٹ کر صبح اور شام دونوں کو یہ مقدار ہے 2 ٹائم کی، یہ آپ کو کھا لینا ہے۔ آپ کے سر کا درد، بی پی ہائی، پریشانی، ہاتھ کا کانپنا، باڈی میں کہیں بھی درد ہو، اس کی وجہ سے وہ ختم ہو جائے گا۔ اور دوسرا جو درد ہے نا آپ کا مستقل، اس کے لیے آپ کو لینا ہے استو خدوس۔ استو خدوس لینا ہے آپ کو 3 گرام، پھر آپ کو لینا ہے ملیٹھی، یہ آپ کو لینا ہے 5 گرام، پھر آپ کو لینا ہے سپستہ، یہ لینا ہے آپ کو 5 گرام، پھر آپ کو لینا ہے برنجاسف، یہ 3 گرام لینا ہے، پھر آپ کو لینا ہے گلے بنفشہ، یہ 5 گرام لینا ہے۔ ان سب کو پانی میں ڈال کر اچھی طرح سے پکا لینا ہے، اس کے بعد صبح شام خالی پیٹ اس کو ابال کر پی لینا ہے۔ دوستو اگر میری بتائی ہوئی جانکاری آپ کو اچھی لگی ہو تو کمنٹ کر کے مجھے بتائیں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے نسخے نئی جانکاری کے ساتھ۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔